بسم اللہ الرحمن الرحیم. 11 روزہ محافل سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بتواریخ یکم ربیع الاول تا 11 ربیع الاول 1439 ہجری بمطابق 20 نومبر تا 30 نومبر 2017 بمقام خانقاہ شجاعیہ اخ جامع مسجد شجاعیہ چار مینار حیدرآباد بوقت نماز مغرب تا 10 بجے شب زیر نگرانی حضرت مولانا سید شاہ عبید اللہ قادری المعروف آصف پاشا صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ شجاعیہ عیدی بازار خطیب و متولی جامع مسجد شجاعیہ چار مینار. نظام العمل بعد مغرب محفل درود شریف حلقہ ذکر ورد اسماء رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ نگران محفل سیرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائیں گے. عنوانات مجالس پہلی مجلس بعنوان حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد ہوگی. دوسری مجلس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان خاتمیت. تیسری مجلس سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سادگی کے نقوش. چوتھی مجلس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخلوقات سے محبت. پانچویں مجلس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت معلم. چھٹی مجلس سے گیارہویں مجلس تک سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف گوشوں پر خطاب ہوگا. سالانہ مجلس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم و زیارت آثار مبارک بتاریخ 12 ربیع الاول 1439 ہجری بمطابق یکم دسمبر 2017 بروز جمعہ. نظام العمل 2 بجے دن محفل درود شریف و میلاد حلقہ ذکر و قرآن خوانی. بعد اثر نگران محفل واس فرمائیں گے اور آثار مبارک کی زیارت کروائی جائے گی. ان تمام محافل میں خواتین کے لیے پردے کا انتظام رہے گا. ان تمام محافل کی نگرانی فرمائیں گے حضرت مولانا سید شاہ عبید اللہ قادری المعروف آصف پاشا صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ شجاعیہ عیدی بازار خطیب و متولی جامع مسجد شجاعیہ چار مینار. تمام غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان تمام محافل میں جوق در جوق بڑی تعداد میں شرکت کی خواہش کی جاتی ہے.